बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मोहम्मद उसामा अली साहब, मशहूर व मारूफ एस्ट्रोलॉजर, मजहबी स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट हमारे साथ मौजूद हैं। आज बहुत इंपॉर्टेंट प्रेडिक्शंस पे इनसे मैंने बात करनी है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता रहूँ कि मोहम्मद उसामा अली साहब भी वाहिद एस्ट्रोलॉजर हैं, वो जिन्होंने इमरान खान साहब की गिरफ्तारी की तारीख दी थी, और उसके बाद भी बहुत लंबी फहरिस्त है इनकी जो पेशन गोइयाँ दुरुस्त साबित हुई। अब रिसेंट इमरान खान साहब की जो सज़ा हुई है, इमरान खान साहब को 10 साल साइफर में और 14 साल उसमें तोशा खाना में, इस पे भी आज मैंने बात करनी है। क्या इमरान खान साहब के लिए मुश्किलात कम होंगी और फरवरी इमरान खान साहब के लिए कैसा रहेगा, इस पर भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? खैरियत, आप सुनाएं क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। सर, इससे पहले कि मैं इमरान साहब की गिरफ्तारी पे बात करूं और फरवरी के हवाले से बात करूं, आपने एक बात की थी मेरे साथ वीडियोस में, बल्कि 2-3 दफ़ा ये बात की कि इमरान खान साहब जिन केसेस में या अकेले केसेस हैं जिनमें, उनमें तो उनको कुछ नहीं होने वाला, और जिनमें उनके साथ कोई जुड़ा हुआ है उनमें उसको दंड पड़ेगा, कुछ सज़ा होगी। इस तरह की आपने बातें की थी। अब क्या कहते हैं आप इस बारे में? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। देखें, ये उसकी टेक्निकल रीज़न ये थी जो मैंने कहा था कि जिनमें अकेले हैं उनमें कोई फ़िक्र नहीं, क्योंकि खान साहब की लीगल साइड जैसे बारहा बताया मजबूत है, तो अकेले बंदे को तो कोई मसला नहीं, लेकिन वो आपकी बरकत मेरे खाते में पड़ सकती है अगर आप मेरे साथ एक दूसरे बंदे का नसीब जुड़ा हुआ है। जैसे अमूमन आपको पता है कि हम मौला अली का भी फरमान एक जगह मैंने पढ़ा कि जिस पे साहिब बरकत के साथ जुड़ जाओ, मतलब अगर ऐसा कोई मामला हो तो जिस पे फजल खुदा हो उसको उसके साथ जोड़ जाओ ताकि तुम्हें पे फ़ायदा हो जाए इस तरीके से। तो ये मामला था जिस बुनियाद पे मैंने ये कहा था कि जिनमें वो अकेले हैं उनमें कोई फ़िक्र नहीं, फ़िक्र सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा उन केसेस की जिनमें उनके साथ कोई है। तो वो अब देखना होता है कि बरकत या नहुसत बढ़ती है या क्या होता है। अच्छा, उसके बाद ये है कि टेक्निकली तो बेफिक्र हैं, कुछ भी नहीं है, ये केसेस भी अपर कोर्ट्स में जाके ख़त्म हो जाएंगे। ये एक टाइमली, बस जैसे कहते हैं, स्टंट था। और खान साहब कभी भी, ये जो इतने सालों की बातें कर रहे हैं ना, रिहाई कभी भी मुतवक्के है। अच्छा, कभी भी मुतवक्किल? अब तो गुजारा होगा ना, अगर 1 महीना भी लगा रहा हूँ मुतवक्के तो मैं कर सकता हूँ, क्योंकि 10 साल की कैद है। तो उसके मुकाबले में अगर महीने में भी खान बाहर आ जाए तो कोई घाटे का सौदा तो नहीं है मेरे कहे से। जो अपीलें ये करने जा रहे हैं, उसमें आपको लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से प्रॉपर रिलीफ मिल जाएगा? हाँ। केसेस भी खत्म हो जाएंगे या बस हल्का फुल्का कोई रिलीफ मिलने वाला? देखिए, खान साहब की अभी जब तक ये टाइम है ना, कोई केस उनके अगेंस्ट फाइनलाइज नहीं होगा। अच्छा। सिंपल, जो मर्जी कर लें। वैसे देखें, खान साहब को मैं अगले दिन देख रहा था कि गैर रिवायती मौत पॉसिबल है। तो फांसी, गोली, जहर, ये जितने भी तरीके होते हैं ना, ये रिवायती तरीके होते हैं। उनकी मौत गैर रिवायती पॉसिबल है, जिस पे किसी का ध्यान ही ना हो, ऐसा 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 नागहानी जो किसी ने मतलब सोची ना हो, उसी को गैर रिवायती कहेंगे। तो इसलिए मुझे ये नहीं लगता कि कोई भी इस तरह की, ये जो फांसी की बातें कर रहे थे और इस तरीके से, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। कोर्ट साइड से इमरान खान को कोई फिक्र की बात नहीं है। हाई कोर्ट नहीं करेगी तो सुप्रीम कोर्ट कर देगी, सुप्रीम कोर्ट नहीं करेगी, आरिफ अलवी साहब बैठे हैं, घूम फिर के कहानी कहीं ना कहीं सीधी तो हो ही जानी है। बस इंतज़ार ये करें कि ये इलेक्शन पहले तो देखें होता है या नहीं होता, इसके बाद ऊँट किस करवट बैठता है वो नज़र आएगा। लेकिन बहरहाल खान साहब की जो नाजरीन ऐसी फिक्र कर रहे हैं, दिल गंदे, वो क्या कहते हैं, सैड हो रहे हैं, उनको फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं। अच्छा, फिक्र जो तो आपको पता है, हमें फॉलो कर रहे हैं और उनको पता है कि हमारी प्रेडिक्शंस क्या, जो भी रेशो है तुक्कों की जितनी ठीक होती है, तो उम्मीद तो यही करते हैं कि ये तुक्का भी हमारा ठीक होगा। अच्छा, सिर्फ लोगों के कमेंट्स आए और ट्रेंड करता रहा, सिर्फ 10 साल, सिर्फ 14 साल, तो वैसे कम नहीं है ज्यादा सजा? नहीं होती, उम्र कैद इतनी है, 14 साल ही होती, इससे बड़ी सजा ही नहीं होती। इससे बाद फांसी है, वो लगवानी है तो बताएं। लोग बस यही कह रहे हैं, बस इतनी सी सजा दी है उन्होंने। हाँ, क्योंकि ये खुद घरों में है ना, झगड़ा तो उसको पड़ना है गरीब को। इनकी बला से इन्होंने तो उंगलियां दे दे के जैसे उसको और सजा करवा दें।
صرف اتنی. آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب بہت جلد رہا ہو جائیں گے. اچھا دوسرا میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی اب یہ اس فیصلے کے بعد پی ٹی آئی پر کیا اثرات ہوں گے الیکشنز میں؟ فائدہ ہوا ہے نقصان ہوا ہے؟ دیکھیں جو فیصلے سے کوشش تو اس فیصلے کی تو خالصتاً پولیٹیکل کوشش تھی کہ اس فیصلے کے نتیجے میں وہ جو کام کروانے والا ووٹ ہے جو ہمارا پاور پالیٹکس کا ووٹ ہے وہ ادھر کو آ جائے گا. کیونکہ وہ کہیں گے کہ یار اس نے تو اب آنا نہیں بننا نہیں تو تم لوگ اپنا ووٹ کیوں ضائع کرتے ہو, 5 سال تمہارے کام کون کرے گا. اس بنیاد پہ جو ووٹ لیا جاتا ہے آپ کو خود بھی پتا ہے ہمارے حلقوں میں یہ فیصلہ اس ووٹ کو طاقت دینے کے لیے آیا. اچھا لیکن مجھے ابھی بھی جیسے میں پہلے بہت دفعہ کہہ چکا ہوں جب تک ہو نہیں جاتا الیکشن یہ الیکشن کبھی بھی ڈیلے ہو سکتا ہے. اچھا اس کے بعد اگر ہوتا بھی ہے تو ایک بڑا ہی ٹکراؤ والا اور ایک عجیب و غریب, کیونکہ اس میں فل کوشش کی جائے گی کسی جو سائیڈ ماری جا رہی ہے اسی سائیڈ کو, جبکہ عوامی جو معاملات ہیں وہ کسی اور سائیڈ پہ ہیں. تو پہلے تو ہونا نہیں ہے, اگر ہو گیا تو پھر بہت زیادہ یہ بلڈی ہوگا. ٹھیک ہے. عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے آپ نے متعدد بار ایک بات کی تھی کہ عمران خان صاحب کے رہائی کے حوالے سے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نظر آتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ باہر سے کوئی ابھی کوئی فورسفلی کوئی ایسا امپیکٹ آئے گا کہ ان کو؟ ابھی تو نہیں ہے. اب جب ہم فیب کی بات کریں تو فیب میں 4-5 تاریخ ہے خطرناک. ٹھیک ہے, میں فیب کی آپ سے ڈیٹیل میں بہرحال اس میں پھر یہ ہے کہ کوئی ابھی فی الحال اس مہینے میں کوئی ایسی کوئی وہ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. بشرا بی بی صاحبہ بھی عمران خان صاحب کے ساتھ گرفتار ہوئیں توشہ خانہ کیس میں. پہلے تو ان کو اڈیالہ جیل لے جایا گیا, اس کے بعد ان کو بنی گالہ سب جیل قرار دے دیا گیا اور بنی گالہ شفٹ ہو گئی. بشرا بی بی نے ویسے وفا نبھائی ہے ان کے ساتھ عمران خان صاحب. کہا جا رہا تھا کہ بشرا بی بی وعدہ معاف گواہ بن جائیں گی. بشرا بی بی عمران خان صاحب کے ساتھ تعلقات خراب ہیں. دیکھیں لوگ تو شاہ محمود سے بھی تعلقات خراب کیے رکھے جب کہ اوتھ لیا تھا انہوں نے, ایسے ہی ہے. اور آپ کو یاد ہے میں کہتا تھا یہ بندہ نہیں چھوڑے گا. بالکل مجھے یاد ہے. کبھی منہ سے سلپ ہی ہوا ہو تو یہ لوگ کہتے رہتے ہیں تو کہ مجھے بڑی ہنسی آتی ہے کہ جو لوگ ریگولر فالو نہیں کر رہے نا ان کو نہیں پتا, جو فالو کر رہے ہیں ان کو پتا ہے کہ آپ نے کتنے پروگرامز کیے سب. بالکل دیکھیں بشرا بی بی کا جو ہے نا معاملہ وہ اس ٹائم گھر شر وہی چلا رہی ہیں, خرچے مرچے وہی کر رہی ہیں. خان صاحب ویلے ہیں اپریل تک تو ویسے ہی ان کے ستارے ویلے ہیں. تو انہوں نے یہ جتنے ایکسپینس مینجمنٹ یہ پیسے یہ کہاں سے ہونا ہے کیا ہونا ہے, تو ایک سوگر وائف کی طرح جو ہے نا, اور وہ ایک لیو ہے کنگ آف زوڈک کہتے ہیں ہم لیو کو, تو بشرا صاحبہ ویسے لیو ہیں. تو اس حساب سے دیکھا جائے تو اتنی کوئی ماڑی وہ نہیں ہے شخصیت. تو خان صاحب کو فی الحال تو اچھا بھلا سپورٹ ہے ان کی طرف سے, آسرا ہی ان کا جیسے. دہشت گردی کی بھی خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں. بیسیکلی اڈیالہ جیل میں وہاں پہ ایک فون کال آئی کہ دہشت گردی کی بیسیکلی کال محسوس ہوئی دہشت گردوں کی جانب سے. سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے. عمران خان صاحب کی کوئی جان کو خطرہ تو نہیں ہے نا؟ 4-5 تاریخ کو. اچھا ٹھیک ہے. میرا آخری کویشچن آپ سے, پی ٹی آئی اگر 8 فروری کو الیکشن ہو جاتے ہیں آپ کو پی ٹی آئی کی سٹینڈنگ کہاں نظر آتی ہے؟ دیکھیں پہلے تو ہوتے نہیں لگتے. ٹھیک ہے. اگر ایسے ہو بھی گئے تو ریزلٹس کو چینج کرنے سے لے کے پتہ نہیں, جیسے کاغذات کی وصولی تک کے معاملات خراب تھے ایسے ہی پھر اگلے سٹیپس پہ نظر آئیں گے آپ کو. کاؤنٹنگ سے لے کے ہر طرف پھڈا ہی پھڈا. یہ کوئی الیکشن نہیں ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ لوگ کیوں کروا رہے ہیں اس سچویشن میں بطور خاص, جب کوئی عوام نے عجیب و غریب بیہیو دینے ہیں. عوام بدل گئی ہے اب, اور یہ لوگ سمجھ نہیں رہے کہ یہ یار یہ کوئی اب کی نہیں بدلی. آپ ٹھیک 85 سال پہلے اپنے آپ کو دیکھیں, قرارداد پیش کر رہے تھے آپ لوگ, اس وقت بھی آپ لوگ بدل گئے تھے. ٹھیک اس سے پیچھے 85 سال لے جائیں, بھگت سنگھ 1857, آج سے لیتے جائیں نا 85 مائنس کر کے, تو ہر 85 بعد قوموں نے بدل ہی جانا ہوتا ہے. ان کو سمجھ آئی ہوتی ہے
جتنی سمجھ آئی ہوتی ہے وہ اس سے تنگ ہو کے اپنے آپ کو اس قبضے سے چھڑاتے ہیں. حالانکہ اگر انہوں نے مان لی ہوتی خدا کی حاکمیت، اللہ کو مان لیا ہوتا اپنا حاکم، تو یہ ان پہ کوئی انسان کبھی حکومت کر ہی نہ سکتا. لیکن انہوں نے خود اپنے لیے یہ گڑھے کھودے. کہتے ہیں انسان حق حکومت جب کہ انہوں نے انسان کو دیا تو انسان تو پھر ان کو تن دیتے ہیں اور یہ سالوں پھر اس غلامی کو کاٹتے ہیں. تو یہ جو ہمارے ساتھ رویہ یا جو سلوک ہے اس کے ہم خود ذمہ دار ہیں، کیونکہ اقتدار اعلیٰ کا مالک لکھ دینے سے کون سا ہو جاتا ہے کہ آئین میں اس کے نیچے آئین ہی نہیں بن سکتا. مطلب خدا اور اس کے رسول کیا بس جو کہہ دیا وہی دین ہوگا نا. نیچے آپ کون سے سائنسدان ہے کہ آپ زندگی کے اصول بنائیں گے؟ اللہ نے کہا کہ میں بتاؤں گا اصول، میرا نبی بتائے گا، یہ ہے حاکم تم لوگوں پہ. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ کہیں کہ نہیں ہم آپس میں بیٹھ کے ہمارے بیوروکریٹس بتائیں گے کہ آئین کیا ہے، قانون کیا ہے، فلاں. تو گورے کا قانون آدھا پہلے آپ نے چلایا انڈیا کا جو ابھی تک برٹش ان کا دیا ہوا. ٹھیک ہے جی، یہ PPC سے لے کے جتنی بھی تعزیرات ہیں، اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنی تو ماشاءاللہ محنت کوئی نہیں کی. اگر ایک یہ 73 کے آئین میں محنت کی بھی ہے تو آج اس آئین کی دھچیاں اڑ رہی ہیں، کوئی بھی اس کو مان ہی نہیں رہا، کیونکہ یہ انسان کا بنایا ہے. خدا نے جو آپ کو بنایا ہے اس کو پتا ہے آپ کا آپریٹرز، اس کو پتا ہے آپ کی فطرت، اس کو پتا ہے آپ کی نیچر. وہ جانتا ہے کہ کیسے انسان کو مینیج کرنا ہے، کیسے ٹیکل کرنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ محمد اسامہ علی صاحب، آپ نے وقت دیا. ویورز، محمد اسامہ علی صاحب کی آپ نے پریڈکشن سنی، ان کے ویوز سنے، ان کے انالیسس سنے. محمد اسامہ علی صاحب اور مجھے دیجیے اجازت. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.